السلام علیکم فرینڈس، میں منیب آپ کی خدمت میں لایا ایک اور بہترین قسم کا ایئر ڈراپ، بہت ہی زبردست قسم کا ہے، ایپ لنک کی جانب سے ہے۔ یہاں پر آپ کو کوائنز ملیں گے، جس طرح شارٹ کر کے ہم لنک وغیرہ سینڈ کرتے تھے پہلے، جسٹ لائک اور ویب سائٹ تھی شارٹ لنک والی، ٹھیک ہے، اور اس سے ہمیں ارننگ ہوتی تھی۔ تو اس قسم کی یہ بھی ویب سائٹ ہے، یہاں پر آپ کو کوائنز دیے جائیں گے اور وہاں پر ڈائریکٹلی آپ کو مطلب ڈالرز وغیرہ ارن ہوتے تھے۔ تو یہاں پر آپ نے جسٹ سائن اپ کرنا ہے، سائن اپ کا سمپل پروسیجر ہے۔ اس کے بعد آپ یہ دیکھیں، یہاں پر یہ اویلیبل بیلنس 500 ہے، اس کے اوپر آپ کلک کریں تو آپ اسے فوراً وڈرا بھی کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہاں پر آپ اگر وڈرا پہ کلک کرتے ہیں تو یہ کہیں گے کہ آپ وڈرا کرنا چاہتے، تو میں فی الحال وڈرا نہیں کرنا چاہتا۔ یہاں پر یہ بیلنس آپ کا ہوگا، ٹھیک ہے، تو اسی وقت آ جائے گا سمپلی ایک سائن اپ کے اوپر۔ دوسرا اس کے اندر یہ ہے کہ اس ویب سائٹ میں آپ نے کیا کرنا ہے، اگر آپ یوٹیوبر ہیں، ٹھیک ہے، آپ کوئی ویڈیو اس کے بارے میں بناتے ہیں، تو ان کو آپ نے میل کر دینا ہے وہیں لنک، جس جون سی آپ ویڈیو بناؤ گے وہ لنک ان کو آپ نے سینڈ کر دینا، اور یہ آپ کو 10,000 لتوشی ایکسٹرا دیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں اگر کوئی ایک ویو بھی آتا ہے اس کے 100 آپ کو لتوشی ملیں گے، اور 1,000 پر آپ کو یہ لگ بھگ یہ یہاں پر دکھا رہے ہیں 1,00,000 لتوشی، ٹھیک ہے، تو یہ آپ کو ملیں گے۔ اور یہ تقریباً ٹل یہ 10,000 ویوز کے تقریباً 25/9/2019 تک ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ انہوں نے یہ لکھا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کسی کو ریفر کرنا چاہتے ہیں، ریفرل پہ جائیں اور ریفرل کے اوپر آپ کو یہاں پر یہ لنک مل جائے گا، ٹھیک ہے، آپ نے جسٹ اس کو کاپی کر لینا اور کچھ فرینڈس کے ساتھ شیئر کر لینا تاکہ آپ کو وہاں سے بھی کچھ نہ کچھ ارننگ ہو۔ تو اس کا جو بیسٹ وے ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، ایک تو ویڈیو بنا لیں اگر آپ یوٹیوبر ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کا لنک آپ اپلوڈ کر دینا یوٹیوب کے اوپر، اس کا لنک آپ کو آنے ان کو اس ای میل کے اوپر سینڈ کر دینا ہے۔ سمپل پروسیجر ہے، کچھ بھی اس میں ڈیفیکلٹ نہیں ہے، 500 یہاں پر آلریڈی پڑا ہوا ہے۔ اگر آپ بالکل بھی کسی کو ویڈیو وغیرہ بھی نہیں بناتے، کچھ بھی نہیں کرتے، تو اس کو آپ وڈرا پہ یہ دیکھیں، یہ وڈرا کا آپشن ہے، ٹھیک ہے، اور یہاں پر اب یہ سارا ان کو آپ ریڈ کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ لکھا ہوا ہے ان آرڈر ٹو ریسیو یور پیمنٹس یو ول نیڈ ٹو فل اور پیمنٹ میتھڈ اینڈ پیمنٹ آئی ڈی، ٹھیک ہے، اور وڈرال میتھڈ کوائن بیس میں ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ منیمم انہوں نے لکھا ہوا ہے وڈرال اماؤنٹ 500 لتوشی، ٹھیک ہے، یہاں پر آپ نے وڈرال کا میتھڈ چوز کرنا ہے، کوائن بیس ہی ہے اس کا۔ وڈرال اماؤنٹ آپ یہاں پر لکھ دیں، سمپل ہے۔ اس کے علاوہ آپ یہاں پر فرسٹ نیم، لاسٹ نیم، ایڈریس وغیرہ، سٹی ہو کے، اسٹیٹ، کنٹری، زپ کوڈ اور فون نمبر سب کچھ لکھ کے یہاں پر آپ سبمٹ پہ کلک کر دیں، اور وڈرا تقریباً یہ 24 آورز تک ہی یہ ہوگا، لیکن 5 سے 6 گھنٹوں میں یہ آپ کا وڈرا انشاءاللہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ کچھ بھی اس میں مشکل نہیں ہے۔ یہ کوائن بیس کی ای میل آئی ڈی، رائٹ ہیئر یور کوائن بیس ای میل آئی ڈی، تو یہاں پر اپنا ای میل آئی ڈی آپ نے کوائن بیس کا لکھ دینا ہے، تو وہاں پر آپ کو بی ٹی سی میں مل جائیں گے۔ تو امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ایئر ڈراپ میں، اور اس ایئر ڈراپ کو لازمی جوائن کر لیں۔ دعا میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔